फनकार की दो जिंदगी होती है, एक जिंदा जब तक है वो जिंदगी और एक बाद अजमर मरने के बाद की जिंदगी। बड़ा फनकार वही होता है जो जिंदगी में भी अपनी प्रशंसा, अपनी तारीफ, अपनी तौसीफ सुन लेता है, और दूसरा जो बड़ा होता है वो मरने के बाद लोग उन पर काम करते रहें, उनके जिक्र करते रहें, उन पर चर्चा हो, उन पर गोष्ठी हो, संगोष्ठी हो, सेमिनार हो, तो ये बाद की ज़िंदगी है। तो कैसर शमीम साहब खुशनसीब रहे हैं कि जो उनकी तबई उम्र थी उसमें भी वो मशहूर रहे, लोगों ने सर आँखों पर पलकों पर रखा, और बाद अजमर्ग भी, मौत के बाद भी रिसर्च वर्क हो रहा है और तरह तरह के प्रोग्राम्स भी हो रहे हैं। मुहब्बे कैसर शमीम होने की वजह से मेरा जहन इख्तराई सोच पर गामजन हुआ कि क्यों नहीं रिसर्च स्कॉलर के लिए भी एक वीडियो मैं बनाऊं, और उस वीडियो में कैसर शमीम साहब की तमाम किताबें और उन पर लिखी गई जो किताबें हैं या उन पर जो नंबर निकले हैं उन्हें भी मैं पेश करूं। मेरे साथ सैयद हसन साहब हैं। हसन साहब का ये दौलत है और ये तारीख़ी मकान भी है। पहले वीडियो में जिसका जिक्र हुआ था कि इस मकान को उन्होंने काफ़ी रौनक बख्शी, ये वही कमरा है, वही मकान है। सर शमीम साहब का पहला मजमूआ है कलाम आतों का समंदर। ये किताब नायाब है। इन्होंने किसी तरह एक फ़ोटो कापी कराई और उसकी जल्दसाजी भी करा दी। सर शमीम साहब की तसानीफ में अब कोई कमी नहीं रही। क्या अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। हाँ, एक हिस्सा देवनागरी लिपि में भी पेश किया गया है। सबसे बड़ी बात क्या है, एक सेकुलर आदमी जो होता है उसके यहाँ कौमी यकजहती होती है, न वो ज़बान से तासुब करता है और वो न ज़बान के मानने वालों से करता है। हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब यही है और यही तहजीब जिंदा रहेगी। मैं चाहूँगा कि हर किताब की कुछ खूबियाँ जो हैं वो बयान कर दूँ। उन्होंने सफ़ा का ये सफ़ा है, सी पेज और फहरिस्त। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कैसर शमीम साहब का खाका पढ़ दूँ। सातों का समुंदर में शामिल उनका खाका है। नाम अब्दुल क़य्यूम खां, कलमी नाम कैसर शमीम, पैदाइश अंगस जिला हुगली 2 अप्रैल 1936 ईस्वी। तालीम MA और तख्लीक पहली बार 10-11 साल की उम्र में बाकायदा 1951 से तख्लीकात के अशात अब तक सबा हैदराबाद, सुबह नौ पटना, किताब लखनऊ, तहरीक दिल्ली, शबखों इलाहाबाद, शायर बम्बई, आजकल दिल्ली, आयात कलकत्ता, साखसार कटक और इक़दार कलकत्ता वगैरह। शायरी के मुतअल्लिक़ कैसर शमीम साहब के ख़यालात सुन लीजिए। मेरी शायरी न आबा व अजदाद का विरसा है, न उस्तादों का अतिया। शायरी मेरा पेशा भी नहीं है, संडे पेंटर्स की तरह इतवार का मशगला भी नहीं। मेरे नज़दीक शायरी साअतों के समंदर में डूबते उभरते हुए हाथ पांव मारते रहने के अमल से मिलता जुलता एक अमल है, लेकिन सख्त और लतीफ़। चंद बातें लिखी गई हैं, मैं उसे पढ़ देना चाहता हूँ। उर्दू के मशहूर शायर कैसर शमीम के मुकम्मल मजमूए कलाम की अशात का मंसूबा बनाया गया, लेकिन ऐसी दुश्वारियाँ पेश हो गईं कि एक साथ उर्दू और देवनागरी रस्मुल ख़त की इस छोटी सी किताब में उनकी सिर्फ चंद नज़में और चंद गज़लें ही शामिल की जा सकीं, और बहुत सी नज़मों, गज़लों और गीतों के अलावा रुबाइयों, क़ताआत
اور دوہوں کو بھی آئندہ کی اشاعت کے لیے روک دینا پڑا۔ تاہم یہ کہنا شاید غلط نہ ہوگا کہ اس مختصر سی کتاب سے بھی ان کے فکر و فن کے بعض گوشوں کی نمائندگی ہوتی ہے۔ اس مجموعے میں بعض تخلیقات کی شمولیت کے لیے ہم آل انڈیا ریڈیو کے شکر گزار ہیں۔ جناب ابوالقاسم انصاری بھی ہمارے شکریہ کے مستحق ہیں، اس لیے کہ انہوں نے پریس کے لیے سودے کی تیاری میں تعاون فرمایا۔ ہمارے جسموں کو موجیں نگل گئیں قیصر کہ ساعتوں کا سمندر بڑے جلال میں تھا۔ یہ وہ مہرہ ہے جس سے پورا مجموعہ کلام کا آپ اس کے معیار کو، اس کے انداز بیاں کو اور شاعر کی تخیل کی بلند پروازی کو آپ محسوس کریں گے۔ ہم چاہیں گے کہ ایک غزل اس کی آپ پڑھ دیں۔ قدم قدم پہ میرے یہ اثر کہاں کا ہے، بہت اداس ہے رستہ سفر کہاں کا ہے۔ بہت خوب۔ سفر کے زخم بدن پر ہیں اور کچھ بھی نہیں، ہوا کی زد میں یہ برگے شجر کہاں کا ہے۔ بہت اچھا، بہت خوب۔ نگل رہی ہے یہاں ریت دم بدم ہم کو، یہ ریگ زار خطر در خطر کہاں کا ہے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ تیرے دیار میں یہ کون پوچھنے جائے کہ دل سے چپکا ہوا ہے جو ڈر کہاں کا ہے۔ صدا کی بھیگ بھی اونچے مکان سے مل نہ سکی، یہ دستکوں کو سمجھنا تھا در کہاں کا ہے۔ جو دل نہ سلگے تو مر جائے شاعری قیصر، جی بلائے جہاں کی طرح یہ ہنر کہاں کا ہے۔ قدم قدم پہ میرے یہ اثر کہاں کا ہے۔ کہ جتنی کتابیں ہیں میں چاہتا ہوں کہ کم سے کم وقت میں سب کتابوں پر اس کا ذکر ہو جائے۔ وہ زمانہ تھا جب لوگ چاہتے تھے کہ ان کا کلام اردو کے ساتھ ساتھ دیوناگری لپی میں بھی شائع ہو، یعنی ان کے دوست احباب چاہتے تھے کہ آپ کے کلام کو میں پڑھوں۔ جی جی، یہ تقاضے بھی ہوا کرتے تھے دوستوں کے۔ بالکل۔ ان کے حلقہ احباب میں سب تھے، جی ان کے شاگردوں میں بھی۔ تو یہ سپرنا پبلیکیشن 4 سے شائع ہوئی ہے، ہاوڑہ 2 سے۔ اس کا سر ورک جو ہے پکاسو، خوشنویس جمال احمد، قیمت 3 روپیہ، جملہ حقوق بحق محفوظ۔ اور اس میں جو میں دکھانا چاہتا ہوں فہرست، تو اسے میں پڑھ دیتا ہوں۔ یہ نظمیں ہیں: آئینہ آب، تاش کے پتے، ایک صبح، ملن، خلید، انفیکشن، تہذیب کا زندانی، آج کا انسان، تلاش، اسب تازی شدہ، مجروح، سوال نامہ، نئی روایت، امکان کا قتل، آخری ملاقات، گمشدگی، بے وجودی۔ اور غزلوں کا جو مصرے کا بھی چھوٹا سا ٹکڑا دیا گیا ہے تاکہ اس سے ایک پہچان بنے، تو وہ یہ ہے: نہیں رگ خاص سے کچھ غرض، یاس انگیزی ماحول کبھی، وہ لطف جو کبھی خواہش کے عیش کی، گرد آلود نظروں میں کیسی منزل کیسی راہیں، کتاب زیست کچھ بھی نہیں، ایک سمندر سے نکلے ہم، قدم قدم پہ مرے۔ اس کتاب کی فہرست بھی میں نے پڑھ دی۔ دوسری کتاب تردھارا، ان کے تو تردھارا جو ہے اس کے بارے میں آپ تھوڑا سے بتا دیں کہ یہ تردھارا کیا ہے۔ 3 دھارائیں۔ ڈاکٹر شاہی جمیل صاحب نے پیش کیا پہلا مجموعہ ساعتوں کا سمندر 1971 میں، اب سیدھا 1996 میں، کم و بیش 25 سال کے بعد ان کے ایک شاگرد رہے ڈاکٹر ہری کنور رائے کنور، جو انہی کے ہم عمر لگ بھگ تھے، اور ان سے انہوں نے اردو سیکھی، اور اردو سے بڑی ان کو قربت، اعظم گڑھ کے رہنے والے تھے۔ تریدھارا انہوں نے یہ کتاب نکالی تھی 1996 میں۔ انہی تریدھارا جو ہے یہ حضرت قیصر شمیم صاحب کا ایک ادارہ ہے، رائٹرز ایسوسیشن، جو 16 ستمبر 1966 عیسوی میں 3 زبانوں پر مشتمل وہ ادارہ جو ہے اس کا قیام ہوا تھا، اور ان کے چاہنے والے
اور ان کی جو خدمات رہی ہیں بالخصوص اردو، ہندی، بنگلہ اور ساتھ ہی ساتھ عربی اور فارسی بھی، انگریزی بھی، یہ تمام 6 زبانوں پر انہیں بڑی دسترس حاصل تھی. لہٰذا ان کی کئی کتابیں ایسی ہیں ترجمہ شدہ جو بنگلہ سے ہی اردو میں آئی ہیں. ان کے کئی شاہکار نظمیں، ربندر ناتھ ٹیگور کی، منوج مترا کی، یہ سب جو ہیں بنگلہ سے شاہ پارے جو تھے وہ اردو میں منتقل کیے. تو اسی مناسبت سے نکالی انہی کے کلام پر، جس کا نام رکھا تری دھارا. چونکہ یہ کتاب ہندی کی ہے، اس زبان میں تھوڑی بدلاؤ آئے گی. تری دھارا غزلوں، نظموں اور گیتوں کا سنکلن ہے. اس کے کوی ہیں قیصر شمیم صاحب، سمپادک ڈاکٹر ہری کنور رائے کنور صاحب. جی. دیشانتر پرکاشن اوڑا نے اسے پرکاشت کیا ہے. پرتھم سنسکرن ہے 1996 اور قیمت 75 روپے. اس کے مدرک ایوم کمپیوٹر ٹائپنگ سیٹ آکرتی، چندر مکھرجی لین، شیو پور، ہاوڑا. یہ قیصر شمیم صاحب کی تصویر بھی بڑے نایاب ہے. بھومکا انہوں نے لکھی ہے، ڈاکٹر ہری کنور رائے کنور صاحب نے بڑی طویل بھومکا لکھی ہے. اس بھومکا کو پڑھنے سے ان کی خدمات کا پتہ چلے گا، ان کی ساہتک سیواؤں اور ساہتک اودانوں کا پتہ چلے گا. اس کی فہرست پڑھ دیں. پرسٹھ سنکھیا 14 سے 65 پر قیصر شمیم صاحب کی کل 50 غزلیں ہیں. پرسٹھ 66 سے 121 پر کل 44 نظمیں اور پرسٹھ سنکھیا 122 سے 130 پر 7 گیت ہیں. کنور صاحب کا جیون ورت ہے. دوستوں، میں چاہتا ہوں کہ ایک غزل میں ہندی پریمی دوستوں کے لیے پڑھ دیتا ہوں. جو پہلی غزل ہے، شہر عالم سے شہر طرف تک ایک قدم کی دوری ہے، پھر بھی یہ دوری طے نہیں ہوتی، ہائے یہ کیا مجبوری ہے. بادہ و صحبہ سے کیا حاصل، ساغر مینا سے کیا کام. آج تو سب کچھ زہر ہے یارو، آج شب مجبوری ہے. وہ ایسے الفاظ کے استعمال کیا ہے جو غزل کے مزاج سے جڑے ہوئے شبد ہیں جی. اور شبداولی بھی غزلوں کی ہے اور بہت اچھی طرح سے یہ پیشکش اس کو کہا جائے. اس کی پرستتی اتکرشٹ پرستتی ہے. اس کے نیچے جو ہے سمپادک نے کٹھن شبدوں کے بھی درج کر دیا ہے ہندی میں. یہ اس سے اس کی اپیوگتا اور پائیدارتا بڑھ جاتی ہے. تیسرا شعر ہے، جس کو کبھی دیکھا ہی نہیں ہے وہ ہے اپنے دل کے قریب، ہم تم ورشوں ساتھ رہے ہیں پھر بھی کتنی دوری ہے. کتنی سچی بات ہے کہ کبھی کبھی آدمی ایک کمرے میں رہ کر بھی 7 سمندر پار کی طرح ہوتا ہے. بالکل. زحمت درما کرنے والوں، ہم ہیں بہت ممنون مگر درد ہمیں ہے جان سے پیارا، ایک یہی مجبوری ہے. یوں تو سب کچھ مل جاتا ہے پھر بھی پیاس نہیں بجھتی، جسم کی قربت بے معنی ہے جب تک دل کی دوری ہے. آپ کا چھپنا کیا چھپنا ہے، دعوت ہے نظارے کی، آپ نمایاں اور ہوئے ہیں، اچھی یہ صورت ہے. ایک گیت آپ کو پڑھ دیتا ہوں. آ تیرا شنگار کروں، اپنے سندر اور منوہر شبدوں کے گہنے پہنا کر، اپنی رسک کویتا کے رس سے ٹیکا دوں اور مانگ بھروں. آ تیرا شنگار کروں، تیرا روپ چمک جائے گا، مکھڑا اور دمک جائے گا. آ اپنے ہردے کے لہو سے تیرے چتر میں رنگ بھروں. آ تیرا شنگار کروں، تیرے روپ کی چرچا ہوگی
जग में तेरी पूजा होगी, अपनी कला का अमृत दे दे, आ मैं तुझको अमर करूं, आ तेरा श्रृंगार करूं। गीत आम तौर पर लिखना बहुत आसान नहीं होता है। गीत वो जिसे गाया ना जा सके वो गीत नहीं के जुमरे में नहीं आता है, वो गीत की श्रेणी में नहीं आता है। गीत निर्झर की तरह होता है, जिसकी एक अपनी आवाज़ होती है, अपना वेग होता है, अपना अंदाज होता है। तो दोस्तों, ये तीरधारा को मैं अब समाप्त करता हूँ यहाँ। अब ये सांस की धार, तो हम चाहेंगे कि इसके बारे में कुछ आप पृष्ठभूमि है तो बता दीजिए। जी, सांस की धार 1997 ईस्वी में मंजर आम पर आया और ये खालिस गज़लों का मजमुआ है। इसकी शुरुआत इस शेर से होती है, अभी तो काट रही है हर एक सांस की धार, अजल जब आए तो देखूं कि इंतहा क्या है। किताब इसकी अंबर शमीम साहब ने की, सरवर अहमद सलीम साहब, नाशिर इरफान ग्राफिक्स है, हेमघोष लेन की, और तबात प्राइम ऑफसेट है। कीमत 100 रुपये। तकसीमकार में उस्मानिया बुक डिपो, बुकलैंड, बुक एम्पोरियम और दस्तक किताब घर। शेर मैं आपकी इस खिदमत में पेश करना चाहता हूँ जिससे उनकी जहनीत को और उनके अंदर जो जमहूरियत जो एक फ़िक्र है वो खुलकर सामने आता है। मेरा मजहब इश्क का मजहब, जिसमें कोई तफरीक नहीं, मेरे हल्के में आते हैं तुलसी भी और जामी भी। आप देख लें, ये बैक कवर है और इस पर कोई तहरीर नहीं है, सिर्फ उनकी कलर तस्वीर है। ज़माने की पैदा है। वहाँ कौमी यकजहती का एक ख़ास दबदबा तनतना था, बिल्कुल, और शीर और शक्कर की तरह, दूध और चीनी की तरह लोग एक दूसरे में मिल कर रहते थे। इस मजमूए में कैसर शमीम साहब का पेशलफ्ज़ बवान जवाब शामिल है। इससे उनकी जहनियत और खुददारी आया है। इनका ये तर्ज अमल काबिल गौर है और दावत तकलीद भी। सवाल होगा इस मजमूए की अशात का जवाज़। मेरा जवाब होगा मेरा वजूद। शायर की हैसियत से मेरा वजूद अहम है या गैर अहम, मुनफरिद है या गैर मुनफरिद, ज़बान व अदब के लिए मुफीद है या गैर मुफीद, उन तमाम पहलुओं पर बहस हो सकती है और उस बहस के लिए ज़रूरी है कि मजमूए कलाम पेश नज़र रहे। मेरा ख़्याल है कि आवाज़ छोटी हो या बड़ी, फ़ौरन पहचान ली जाने वाली हो या दूसरी आवाज़ों की भीड़ में गुम हो जाने वाली, इसे बहरहाल एक बार सुन लेना चाहिए और थोड़ी सी भी कशिश महसूस हो तो उस आवाज़ के इर्तियाशात और दिगर खुसूसियात पर तवज्जो देनी चाहिए। अदब की दुनिया में जानी पहचानी आवाज़ें सुनने के लिए हमतनगोश रहना और दूसरी आवाज़ों की तरफ से कान बंद रखना न मुनासिब होता है न मुफीद। मुझे एतराफ़ है कि मेरी शायरी न मेरी ज़ात से कभी जुदा रही, न मेरे हियास से, न मुआशरे से, न कायनात से। गुज़श्ता 40-45 साल के दौरान मेरे ज़हन व दिल को हवाए वक्त की मसरत अंगेज़ लहरें कम और ईज़ा रसा थपेरे ज़्यादा मुतासिर करते रहे हैं। चुनांचे इस मुद्दत में कदम कदम पर मैंने जो कुछ महसूस किया उसे किसी ज़हनी तहफ़्फ़ुज़ के बग़ैर अपनी शायरी में समोने की कोशिश की, लेकिन मैंने ये कोशिश अपने खोल में बंद रहकर इत्मीनान की सांस लेने वाले फ़र्द की तरह नहीं, बल्कि उस इंसान की तरह की है जो बरसों से एक साथ कई खानों में बटा हुआ है और चाहते हुए भी जिसकी तवज्जो मुसलसल एक खाने पर नहीं रहने पाती, खा वो नहा खानाए दिल ही क्यों ना हो। 1971 में शाया शुदा मेरा पहला शेरी मजमुआ साआतों का समंदर बैक वक्त
उर्दू और देवनागरी रस्मुल ख़त में होने के बावजूद इतना मुख्तसर था कि इसे मेरी शायरी का एक नामुकम्मल तारुफ करार देकर अहबाब एक भरपूर मजमूए के अशात पर इसरार करने लगे थे। लेकिन मैं क्या करता, गिरह में माल था न मुफलिसी में आटा गीला करने का ख्याल। उस पर तबीयत ऐसी कि किसी एकेडमी या कमेटी से रुपया हासिल करने पर कभी आमादा नहीं हुई। रह गए अपने सूबे के उर्दू नाशरीन तो वो सलामत और उनका दरसी किताबों का बाजार सलामत। किताबों पर वो अपनी गाढ़ी कमाई के पैसे क्यों ज़ाया करें। मेरे दिल ने मुझे हमेशा यही मशवरा दिया कि अल्लाह जब तौफीक दे तो अपनी जेब से रुपये लगाकर अपना मजमूआ कलाम शाया करना, और अगर जीते जी इसका मौका न मिले तो सीने पर पत्थर रखकर आंखें बंद कर लेना। आपने देखा, शायर ने अपना जिगर चीर कर रख दिया है। अल्लाह का शुक्र है कि आंख बंद करने से पहले ही मुझे किसी अदारे की मदद के बगैर अपना एक नया शेरी मजमूआ शाया करने का मौका मिल गया। इस मजमूए में सआतों का समंदर, कोई गज़ल है न कोई नज़म। बजाय इसके सिर्फ 100 गज़लें हैं जिनका इंतखाब 1951 से 1996 तक के दस्तयाब कलाम से इस नुक्ते नज़र के तहत किया गया है। इससे मेरी गज़ल गोई के मुख्तलिफ मराहिल का एक मजमूई तस्वुर उभर सके। किताब का हजम बढ़ जाने के खौफ से गीतों और नज़मों वगैरह का इंतखाब आइंदा मजमूए के लिए अलग रख दिया गया। इसकी अशात भी इंशाअल्लाह 1-2 साल के अंदर हो जाएगी। वैसे गुज़श्ता साल ही देवनागरी रस्मुल ख़त में मेरा दूसरा मजमूआ कलाम तिरधारा शाया हो चुका है। कैसर शमीम साहब ने अपनी बेथा कथा यानी दर्द दिल को भी जाहिर किया, और ये सबक लेना चाहिए आज के शायर व अदीबों को। ये सीख लेनी चाहिए कि आप एकेडमियों के सरबराहों की दुम बन जाते हैं तब आपकी किताब आती है। एक बड़ा और खुददार शायर का ये इजहार ख्याल उनके लिए एक ताज़ियाने से कम नहीं। उनकी पहली गज़ल आप सैयद हसन साहब से सुने। एक मैं था दर पे तेरे और तो कोई न था, कौन आता मुंह अंधेरे और तो कोई न था। रात की सूनी गली में गूंज उठी थी किसकी चीख, मैं था या थे मेरे फेरे और तो कोई न था। बस्तियों से दूर भी फैला रहा था जहर कौन, थे परिंदों के बसेरे और तो कोई न था। कौन था जिसको लगाकर मैं गले रोने लगा, सामने थे कुछ लुटेरे और तो कोई न था। दुश्मनों का गोल आ निकला कहां से राह में, चंद साए थे घनेरे और तो कोई न था। पुष्ट पर था वार किसका ये बताऊं किस तरह, दोस्त ही पीछे थे मेरे और तो कोई न था। बहुत खूब। उस जगह किसके लिए रहता था कैसर जिस जगह, सांप थे या थे सपेरे और तो कोई न था। बहुत खूब। पहाड़ काटते हुए मुझे बिहार के दशरथ माझी याद आते हैं, जिन्होंने एक मिसाल कायम की, पहाड़ का सीना काट कर सड़क बनाया। एक शायर भी पहाड़ ही काटता है। ये वो पहाड़ काटता है जिसके लिए तीशे की ज़रूरत नहीं होती, कलम की ज़रूरत होती है। बिल्कुल बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। किताब का नाम है पहाड़ काटते हुए, विदिन ब्रैकेट नज़मों और गीतों का मजमूआ। शायर का नाम कैसर शमीम, इंतखाब डॉक्टर खालदा हुसैनी, तब अव्वल दिसंबर 1998, तादाद 500, किताबत महमूद कासमी, गारोलिया शुमाली 24 परगना, नाशिर इरफान ग्राफिक्स, शिवपुर हावड़ा। इसकी कीमत है 125 रुपया। आज का जो शायर व अदीब होता है 100 पेज की किताबें अब कीमत रखता है 400 रुपये। पुराने ज़माने में ये आंखों में शर्म बची हुई थी कि किताब की इतनी कीमत नहीं रखी जाए जो शायर के साथ साथ ताजिर भी कहलाए।
پہلی نظم پڑھ دیجیے. پہلی نظم ہے سجدہ. خدا میں سر بسجدہ ہوں کہ تو نے کارگاہ خیر و شر میں میری عمر 61 سال آشنا کو شر سے، شر کی شرمناکی سے بچایا ہے. رہے صبر آزما پر میرے دل کو دولت صبر و اطمینان سے سدا معمور رکھا ہے. مجھے با وصف عجز و خاکساری جرأت پنہاں عطا کی ہے. سلیقہ میر کی مانند ناکامی سے اپنی کام لینے کا سکھایا ہے. خدا میں سر بسجدہ ہوں تیرے احسان کے آگے، میرے سجدے نہیں کچھ بھی. میں تیرے بندگانی نیک کی خاک کف پا سے بھی ہر حالت میں کمتر ہوں. بہت خوب. مگر میں منکر احسان ربانی نہیں ہرگز. خدا میں سر بسجدہ ہوں کہ تیرا شکر ادا کرنے کو میں نے سر جھکایا ہے. اس کے بیک کور پر قیصر شمیم صاحب کا خاکہ ہے. یہ زیادہ بہتر ہے، اس لیے ریسرچ اسکالر کی اس کی سب ضرورت پڑتی ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو پڑھ دوں تاکہ اس میں کئی کتابوں کا ذکر بھی ہے. شغل تعلیم اور علوم استاد شعبہ اردو کلکتہ یونیورسٹی. مستقل پتہ 10 ہیم گھوش لین شیو پور ہوا. موجودہ پتہ 77 فیئرس لین فرسٹ فلور کلکتہ. شعری مجموعے ساعتوں کا سمندر بخط اردو و دیوناگری 1971 عیسوی. تردھارا بخط دیوناگری 1996. سانس کی دھار بخط اردو 1997. بہار کاٹتے ہوئے بخط اردو 1998. نثری کتابیں دھن اور کرن شمس صابری مرحوم کے افسانے تدوین و ترتیب 1974. آئندہ کی کتابیں لفظ بولتے ہیں تنقیدی و تحقیقی مضامین. منود مترا کے ڈرامے بنگلہ ڈراموں کے ترجمے. راجا رام موہن رائے سوانح حیات بنگلہ سے ترجمہ. اعجاز مغربی بنگال اردو اکیڈمی کا مولانا عبدالرزاق ملی آبادی ایوارڈ 1996. بنگلہ رسالہ ابھینو اگروی کا ساہتیہ سنیہ لتا چودھری میڈل 1996. زمین چیختی ہے اور یہ بیک کور ہے. اس کا آغاز جو ہے شعر سے بھی کیا ہے. اے کاش اب جہاں بھی ہمارا مکان رہے کوئی زمین رہے نہ کوئی آسمان رہے. پتہ نہیں کیوں لگ بھگ شاعروں کو زندگی کے جو تجربات ہوئے ہیں اس کے تحت کوئی نہ کوئی بات ایسی ضرور لکھی ہے جس سے ایک بیزاری کا احساس ہوتا ہے. غالب نے بھی کہا تھا رہیے اب چل کر ایسی جگہ جہاں کوئی نہ ہو. تو یہ کہنا آسان نہیں ہوتا ہے بلکہ یہ اپنے آپ کو ہندی میں کہتے ہیں سنتاونا دینا، اردو میں کہتے ہیں تسلی دینے کے لیے کہا جاتا ہے. آگ کے دریا کو پار کرنا ہی کرنا ہے. شاعر ادیب فنکار یہ دریا پار کرتا ہے، اپنے چھالوں کو دکھاتا ہے اور آگے بڑھ جاتا ہے. ایک شعر اور ہے اس میں. برس رہی ہے زمین پہ وہ آگ اے قیصر کہ سایہ سمٹتا ہوا اب شجر میں رہتا ہے. واہ واہ. جملہ حقوق بحث پہ قیصر شمیم. کتاب کا نام زمین چیختی ہے. شاعر قیصر شمیم. طبع اول 2020. صفحات 208. تعداد 500. قیمت 250 روپے. کمپوزنگ و سرورک عرفان گرافکس ہورا. زیر اہتمام کاروان ادب رانی گنج. ناشر عرفان الحیات. ریسرچ اسکالروں کو کافی مال ملے گا. یہ سوانح خاکہ جو ہے آپ دیکھیں اس میں آپ کو کافی مواد مل جائے گا. میرا مقصد آپ کو انفارم کرنا ہے. قیصر شمیم صاحب نے ایک صفحے میں اپنا عرض حال پیش کیا ہے. ممنون ناقصاں نہ ہوا شکر اے خدا، یہ ان کی نظم ہے.
میں اندھیرے میں ہوں روشنی دے خدا نبی من شفیع من. اس کے بعد غزلیں ہیں صفحہ 20 سے لے کر صفحہ 88 تک. اور نظمیں جو ہیں نظموں کا عنوان میں پڑھ دیتا ہوں. ایک دن اور ملا ایک موٹر پر زمین چیختی ہے تاج محل اے میرے مالک. تاریخ کی گلیوں میں آغاز ہری گھاس پر انتظار سناٹا منصوبہ ہوا پورا ڈائن نیا خالق دوسرا رخ دنیا پیرامڈ یہ سوال ٹھوکر جوالا مکھی ایک آواز مجبوری کی بیٹی کا خط باپ کے نام جب بہو بن کر آئی ہو ایک فلسطینی کی عید جشن عید کے دن دیکھنا بننے بھائی تشنگی کے شہر میں ستارہ ساز سنا کرتے تھے ہم اکثر کرشمہ جرم و سزا رباعیات اور قطعات ہیں. تراجیم عنوان کے تحت ربندر ناتھ ٹھاکر قاضی نظر الاسلام نریندر ناتھ چکرورتی تارا پدو رائے دنیش داس اور ومل کمار کی نظموں کے ترجمے پیش کیے گئے ہیں. ڈاکٹر صابرہ خاتون حنا ان کا قصر شمیم صاحب کے بارے میں دیکھیے عام طور پر بڑے شاعر و ادیب کسی جونیئر سے کبھی نہیں لکھاتے ہیں اپنی کتاب پر. اس نقطے کو آپ کو واضح کرتا ہوں. لیکن جو فیاض ہوتا ہے جو بہت بڑے دل کا ہوتا ہے وہ اپنے ہم اثر جونیئر کو کہتا ہے کہ تم لکھ دو یا اگر جونیئر خواہش کا اظہار کر دے کہ سر میں آپ کی کتاب پر لکھنا چاہتا ہوں یا لکھنا چاہتی ہوں تو وہ الاؤ کرتے ہیں. وقت نہیں ہے میں نے ورنہ پڑھ دیتا. معروضات قیصر قیصر شمیم کے ادبی مضامین اور تبصرے یہ بھی ڈاکٹر صابرہ خاتون حنا نے ترتیب دیا ہے اور یہ بیک کور ہے. بیک کور پر ڈاکٹر غلام جیلانی جموں تاثرات ہیں. یہ بھی پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. طبع ڈاکٹر صابرہ خاتون ہیں. طبع اول 2021 ہے. صفحات 272 تعداد 500 قیمت 400 روپے اور جو ہے کمپوزنگ وہی عرفان گرافکس ہاوڑہ ہیں. زیر اہتمام کاروان ادب رانی گنج ناشر ڈاکٹر صابرہ خاتون حنا ہیں. ڈاکٹر حنا نے استاد محترم پروفیسر مظفر حنفی کے نام اس کتاب کا انتساب کیا ہے. فہرست میں شامل مضامین مقدمہ ڈاکٹر صابرہ خاتون حنا ریڈیائی مضامین کے تحت شاد مرادی کی ایک غزل میرا جی کی نظمیں شہر نامہ کلکتہ 1986 کلکتے کا شعری ادب 1988 تجزیاتی و تاثراتی مضامین کے تحت لفظ لفظ روشنی عزیز غواسی ماورائیت سے ارضیت تک واحد عربی مرحوم اور ان کی شاعری ناشر بلیاوی مرحوم کی شاعری سرخ شعلے کی روشنی یہ حرف شوق نہیں خون ہے رگ جاں کا آغا محمد سعید کی ایک غزل بانو ارشد اور ان کی شاعری پرویز انجم کی تخلیقی جہاد مائع سخن پر ایک تائرانہ نظر فقیرانہ آئے یہ تبصرے ہیں. ایفا رؤف خیر کردار کے غازی قاضی محمد عدیل عباسی ڈاکٹر اختر بستوی بہارینہ ڈاکٹر ذیشان فاطمی ہائی کو تنقیدی جائزہ ڈاکٹر رفت اختر شرار سخن مصنف کا نام نہیں ہے. موج ہوا پیچا پروفیسر ساجدہ زیدی بند ہوتا ہوا بازار مظہر امام سمندر خلاف رہتا ہے خورشید اکبر سبز موسم کی صدا ظہیر غازی پوری مغربی بنگال ٹیگور نمبر موسم موسم دھوپ رنگ پردے کے سامنے اعجاز ابتدائی عطاء الرحمن شاد اجنبی ساعتوں کے درمیان نعمان شوق. جی چاہتا ہے کہ ڈاکٹر غلام جیلانی صاحب کا پڑھ دوں لیکن مجبوری ہے. مطالعہ کرنے والے اسے ضرور پڑھیں گے.
اختتام کی طرف جا رہا ہوں. نوشاد مومن مدیر سہمائی مرزا کولکتہ نے قیصر شمیم صاحب پر یہ گوشہ نکالا گوش ہے قیصر شمیم 2004 میں. اور یہ اس کا بیک کور آپ یہ ہے جلد 5 شمارہ 17-18 جولائی تا دسمبر 2004. قیمت 50 روپے. گوشہ کا ہم پڑھ دیتے ہیں بقیہ چھوڑ دیتے ہیں. غوثۂ قیصر شمیم میں کن لوگوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے. قیصر شمیم ایک نظر میں تسلیم عارف. قیصر شمیم اہل نظر کی نظر میں عنوان چشتی اور مظہر امام. الحاج قیصر شمیم احسن مفتاحی. قیصر شمیم شاعر تیشہ بدست القمر شبلی. ہمارے شیخ سید منیر نیازی. ہم سکھا دیں گے ہر ایک قطرے کو گوہر ہونا منور آنا. استادوں کے استاد قیصر شمیم قیوم بدر. قیصر شمیم ایک مثالی استاذ. نعیم انیس ایک پہیلی کی کہانی. مشتاق انجم پہاڑ کاٹتے ہوئے. سید احمد شمیم شہر علم کی دستاویز. سانس کی دھار ظہیر انور. سانس کی دھار ڈاکٹر ارتضیٰ کریم. تیشہ پہاڑ اور کوکن ابوذر ہاشمی. سانس کی دھار کا تجزیاتی مطالعہ عنبر شمیم. قیصر شمیم اپنی ڈگر کا آہستہ خرام شاعر جوہر بلیاوی. قیصر شمیم اور سانس کی دھارا ڈاکٹر افضل عاقل. تصویری جھلکیاں قطعات مالک عبداللہ. قیصر شمیم کی نظم نسیم فائق. یہ گوشہ بھی ریسرچ اسکالروں کے لیے کافی عمدہ ہے. اس پر ہمارے سید حسن صاحب 2-4 باتیں کہہ دیں. دراصل یہ کتابی بہت طویل سلسلہ ہے. مضمون ہو چکا ہے. دستخط جو ہے یہ کتابی سلسلہ ہے. یہ ایک جریدہ ہے اور جس کے مدیر تھے اختر بیرک پوری صاحب اور فراق روفی صاحب. اب دونوں اس دنیا میں رہے نہیں. تینوں نہیں رہے. تینوں ہی نہیں رہے جی. قیصر شمیم نمبر ہے یہ باضابطہ اور مکمل ہے. کافی طویل ہے یہ. تحریری طور پر تو یہ 365 صفحات پر مشتمل ہے. اور سب سے بڑی خوبی ہے کہ قیصر شمیم صاحب کو آپ ہر روپ رنگ میں دیکھ سکتے ہیں. یہ اس نمبر کی ایک بڑی خوبی ہے کہ آپ قیصر شمیم صاحب کو بھی اپنی شریک ہاتھ کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں اور اہل خانہ کے ساتھ بھی. بہت اس نمبر نے حق ادا کیا ہے قیصر شمیم صاحب کا. اور اس نمبر کو واقعی قابل مطالعہ ہے. کئی صفحات ہیں. اس نمبر کی جو ضخامت ہے تو اس کے ہم فہرست بھی آپ کو ہم نہیں سنا پائیں گے اس لیے کہ بہت طویل ہے. لیکن اس میں لکھنے والے بھی بہت اہم لوگ ہیں. آپ ایک جھلک خالی دیکھ لیں. یہ قیصر صاحب کی زندگی میں ہی جی ان کی زندگی میں. یہ بعد از مرگ ایک بکلیٹ ہے. یہ اس کا بیک کور میں ان کی کتاب کا سرورک ہے. اب آپ 2-4 باتیں کر دیجئے. اس کے بعد گل عقیدت کے عنوان سے عرفان الحیات صاحب جو ان کے صاحبزادے ہیں انہوں نے دراصل اس کتاب کو یہ کیا تھا جس زمانے میں بہت شدید بیمار تھے. یہ تصویر آئی. یہ تصویر بھی قابل جی دید ہے. جی یہ بیماری کی حالت کی ہے. بس اور لیکن دیکھیے وہ کتاب سے جڑی نہیں ہے. جی بستر علالت پر بھی اگر کوئی رفیق ہے تو وہ کتاب ہے. بالکل. اس میں جتنے بھی شرکا ہیں ادبا شعرا حضرات اور کلکتے سے باہر جن لوگوں نے بھی ان کی موت کی خبر سنی انہوں نے اپنی جو ہے شعری تخلیقات ان کی نظر کی. چنانچہ اسے تمام اکٹھا کر کے عرفان الحیات صاحب نے گل عقیدت کے نام سے انہوں نے پیش کیا جو ان کے انتقال کے 10-12 روز کے بعد ہی یہ تعزیتی نشست میں یہ پیش کیا گیا. ولادت 2 اپریل 1936 وفات 3 سپتمبر 2021. پڑھتا ہوں تو مکمل اور نہیں تو نہیں. تو میں ویڈیو بھی دیکھتا ہوں تو پورا دیکھتا ہوں آدھا ادھورا اور قسطوں میں نہیں. تو میں کوشش کروں گا کہ اسے ایک قسط میں
जारी करूंगा, ताकि रिसर्च कोई देखे या ना देखे, रिसर्च स्कॉलर की मजबूरी से देखने पर मजबूर करेगी। और मेरा मानना है कि कैसर शमीम साहब के चाहने वाले इतने हैं कि जब पहले वीडियो पर अभी तक लोग देख रहे हैं और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला उनके से जुड़े हुए तमाम एपिसोड्स को, तमाम सीरीज़ को लोग पसंद करेंगे। हम आपसे रुखसत होते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और सैयद हसन साहब, आपका भी, आपके साहबजादे का भी शुक्रिया कि उन्होंने बहुत कोऑपरेट किया। पूरी फैमिली का भी शुक्रिया कि उन्होंने बड़ी खामोशी दी। कैसर शमीम साहब की ज़िंदगी इल्मी ज़िंदगी रही और दरस व तदरीस से कभी भी उनका रिश्ता नहीं टूटा। वाक़या है कि स्कूल की मुलाजमत से लेके यूनिवर्सिटी तक और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में, मसलन कलकत्ता यूनिवर्सिटी, हुगली मोहसिन कॉलेज, बर्दवान यूनिवर्सिटी और आलिया यूनिवर्सिटी, मौलाना आज़ाद कॉलेज, खज़िरपुर कॉलेज, दीनबंधु कॉलेज, तमाम जगहों पर तशनगाने इल्म को अपनी इल्मियत से सैराब किया है। बहुत और हमारे साथ तो उनका वो रिश्ता रहा कि मैं ये नहीं कह सकता कि वो मेरे सिर्फ उस्ताद हैं, बल्कि वो हमारे अतालीक हैं। हमें अतालीकी से जो उन्होंने सैराब किया है, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। हमारे घर की वो रौनक हैं, हमारे बाल बच्चों पर उनकी मोहब्बत की नज़र रही। और एक जैसे मालूम होता है कि वो मेरे बच्चे के साथ तो दादा और पोते का रिश्ता रहा। मेरी अहलिया और इरफानुल हयात, ये दोनों उनके बच्चों की तरह हैं। अफसोस कि अब वो कोई रहे नहीं, सर भी नहीं रहे, हमारी अहलिया वाजदा तबस्सुम भी नहीं रही। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रात, बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर शाहिद जमील साहब का भी